أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم دوستو بوفن ایک بار پھر آپ لوگوں کے ساتھ MKT 501 مارکیٹنگ مینجمنٹ کی جو ہماری اسائنمنٹ نمبر 1 آئی ہوئی ہے اس کے ساتھ ہے دوستو جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی جو ویڈیو ہے وہ آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ بھی ویڈیو سے سیکھ سکیں دوستو چلیے ہم اپنی اسائنمنٹ کی طرف چلتے ہیں اس میں ہمیں کیس دیا گیا اباؤٹ دا کی اموٹر اینڈ آفٹر کمپلیٹنگ دا کیس دے ہیو ریکوائر دا فور تھنگس دا فرسٹ تھنگ از دیٹ گو ٹو دا کی اموٹر ویب سائٹ ہم نے اس ویب سائٹ پہ جانا ہے ایکسٹریکٹ اینڈ لسٹ ڈاؤن دیئر پروڈکٹ لائن فرام انٹرنیشنل مارکیٹ گلوبل لائن اپ اینڈ پاکستانی مارکیٹ لوکل لائن اپ وہاں پہ ہم نے دیکھنا ہے کہ کیا موٹرز کی انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر کون سی پروڈکٹ ہیں اور پاکستانی مارکیٹ کے اندر کون سی پروڈکٹ ہیں سمپلی لسٹ ڈاؤن دی ماڈل نیم ایٹ لیسٹ 8 فرام دا گلوبل لائن اپ اینڈ 2 فرام لوکل لائن اپ ہم نے 8 جو ہے وہ گلوبل مارکیٹ کے پروڈکٹ نیم دینے ہیں اور 2 جو ہے وہ لوکل لائن اپ کے دینے ہیں نو ایکسپلینیشن از ریکوائرڈ اس کی کوئی ایکسپلینیشن ریکوائرڈ نہیں ہے لسٹ ڈاؤن فرام آف دا پروڈکٹ کی فیچر آف کیا گرینڈ کرینیول آفرڈ ان پاکستان پرووائڈیڈ فیچر فرام دا آفیشیل ویب سائٹ جو دوسری ریکوائرمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے جو ان کی ایک پروڈکٹ ہے گرینڈ کرینیول اس کے فیچرس بتانے ہیں وہ بھی ان کی ویب سائٹ پہ موجود ہیں مینشن ایٹ لیسٹ 20 فیچرس ان پوائنٹس 20 فیچر ہم نے بتانے ہیں پوائنٹس کی صورت میں نو ایکسپلینیشن از ریکوائرڈ اس کی بھی کوئی ایکسپلینیشن ریکوائرڈ نہیں ہے دا تھرڈ پوائنٹ از لسٹ ڈاؤن 7 سوشل میڈیا پروموشنل ٹول یوز بائی کیا پرووائڈیڈ ان دی آفیشیل ویب سائٹ جو انہوں نے پروموشنل ٹول یوز کیے ہیں سوشل میڈیا کے 7 وہ ہم نے ان کو لسٹ ڈاؤن کرنا ہے اس کی بھی ایکسپلینیشن ریکوائرڈ نہیں ہے وٹ از دی لائن ٹیگ لائن سلوگن آف کیا دیٹ آر یوزنگ ان پاکستانی مارکیٹ اور کون سی ایسی لائن ہے یا ٹیگ ہے یا جو سلوگن ہے جو وہ پاکستانی مارکیٹ کے اندر یوز کر رہے ہیں تو آئیے اس کے ہم سلوشن کی طرف چلتے ہیں اور اس کے سلوشن سے جاننے سے پہلے میں آپ کو وہ ایک بار کر کے بھی دکھانا چاہتا ہوں تو وہ کرنے کے لیے ہم گوگل کروم اوپن کریں گے گوگل کروم اوپن کرنے کے بعد اس کے اندر ہم وہ کیا موٹرز والا یو آر ایل ڈالیں گے تو ہمارے سامنے کیا موٹرز کی ویب سائٹ اوپن ہو جائے گی دوستو اس ویب سائٹ میں دیکھیں ڈفرینٹ ٹیبز دیے ہوئے ہیں آگے پیجز بھی بنے ہوئے ہیں شو روم ہے شاپنگ ہے سروسز ہے اور ایکسپیرینس ہے شو روم والے لنک پہ کے اوپر ہم کلک کریں گے اب دیکھیں یہاں پہ گلوبل لائن اپ ہے اور لوکل لائن اپ ہے ہم گلوبل لائن اپ پہ کلک کریں گے تو ہمارے سامنے یہ جو ان کی گلوبل پروڈکٹ ہیں جس میں یہ فال ہے نیرو ہے اور باقی ساری ریو ہے فٹینک ہے تو یہ ساری ان کی گلوبل لائن اپ ہے اس میں سے کوئی بھی آپ 8 مطلب پروڈکٹ جو ہیں وہ لسٹ ڈاؤن کرتے ہیں ان کی ایکسپلینیشن ہم نے نہیں دی پھر ہم لوکل لائن اپ کے اوپر کلک کریں گے لوکل لائن اپ کے اندر دیکھیں صرف 2 ہی پروڈکٹ ہیں ایک گرینڈ کرینیول ہے اور ایک فرنٹیئر ہے تو اس کے بھی ہم نے صرف نام لکھنے ہیں تو اس کے ساتھ ہی ہماری جو فرسٹ ریکوائرمنٹ آف دس اسائنمنٹ وہ پوری ہو جائے گی سیکنڈ ریکوائرمنٹ کے اندر وہ ہمیں اسے یہ کہتا ہے کہ جو گرینڈ کرینیول ہے اس کے ہم نے کوئی 20 فیچرز بتانے ہیں تو جب آپ گرینڈ کرینیول پر کلک کرتے ہو تو ان کے جو 20 فیچرز ہیں وہ یہاں پہ نیچے ہمیں نظر آ جائیں گے جیسے پاور سلائڈنگ ڈور ہے پوزیشنل لیمپ ہے فاگ لیمپس ہے اور باقی کے یہاں پہ یہ ساری جتنے بھی ہیں وہ دیے ہوئے ہیں فیچر آؤٹ سائڈ ڈور ہینڈلر ہے اسی طرح اگر ہم نیچے دیکھیں گے تو جا کے ساری ہمیں نظر آتی جائیں گی مونو ٹی ایف ٹی کلسٹر ہے ڈوئل سوئس ہے تو یہ سارے اس کے فیچرز ہیں اور اس میں سے ہم نے 20 فیچر نکال کے اس کے اندر ایڈ کر دینے ہیں جب یہ 20 فیچر ایڈ ہو جائیں گے تو ہماری سیکنڈ ریکوائرمنٹ بھی اس کے ساتھ ہی پوری ہو جائے گی تو آگے ہمیں جو تھرڈ ریکوائرمنٹ تھی اس اسائنمنٹ کے لیے وہ یہ تھی کہ ہم نے 8 جو ہے وہ سوشل میڈیا ٹول جو ہے وہ جو کیا یوز کر رہی ہے وہ بتانے ہیں تو ہم کیا کی مین ویب سائٹ کے اوپر جائیں گے مطلب ہوم پیج کے اوپر تو یہاں پہ ہمیں وہ 7 مل جائیں گے جیسے فیس بک ہے ٹویٹر ہے یوٹیوب ہے انسٹاگرام ہے لنکڈن ہے لنکر وغیرہ ہے یا گوگل پلس ہے تو یہ سارے وہ سوشل میڈیا ٹولز ہیں جو کیا موٹر یوز کر رہی ہے پروموٹنگ دیئر پروڈکٹ تو اس سے ہماری تیسری ریکوائرمنٹ پوری ہو جائے گی اور جو لاسٹ میں ہمیں ایک اس نے ریکوائرمنٹ دی
دی ہے وہ یہ دیا کہ ہم نے یہ بتانا ہے کہ جو ان کی پاکستانی مارکیٹ ہے مطلب ہم شو روم پہ جائیں گے لوکل لائن اپ پہ جائیں گے تو اس کے اندر جو ان کے سلوگن ہے وہ کیا ہے تو ہم کسی بھی پاکستانی پروڈکٹ کے اوپر کلک کریں گے تو اب جیسے یہاں پہ آیا ہوا ہے چینج دا رولز اینڈ گو بیونڈ یہ بھی ایک سلوگن ہے اس کے بعد یہاں پہ دیا ہوا ہے ڈائنامک ڈرائیونگ ان ایگزسٹنگ ورلڈ یہ بھی ایک سلوگن ہے تو اس میں سے آپ ایک دو تین یا جتنے بھی آپ کو ٹھیک لگیں وہ سلوگن لکھ دیں تو اس کے ساتھ ہی آپ کی جو ہے وہ اسائنمنٹ پوری ہو جائے گی تو دوستو ہم اس میں آگے یہاں پہ میں نے اس کا سولوشن بھی ویسے پیسٹ کر دیا ہے کوئی آٹھ میں نے وہ پروڈکٹ گلوبل مارکیٹ سے لیے ہیں پھر لوکل پروڈکٹ لیے ہیں اس کے بعد یہ ان کے 20 فیچرز آ گئے جی اس کے بعد جو ہے سوشل میڈیا کے یہ ساتھ وہ لنک آ گئے اس کے بعد یہ سلوگن یا برانڈ نیم آ گیا دوستو یہ تھی ہماری اسائنمنٹ MKT 501 مارکیٹنگ مینجمنٹ کی میرا چینل دیکھتے رہیے youtube.com/VAFFFORYOU اور ویب سائٹ ضرور وزٹ کیجیے وہاں پہ بھی اپڈیٹس ہوتی رہتی ہیں یہ جتنی بھی میری ویڈیوز ہیں وہاں پہ بھی ہیں وہاں پہ آپ کو پاف پیپر اسائنمنٹ سولوشن GDB ہر طرح کا مٹیریل اویلیبل ہے وہ بھی آپ ضرور وزٹ کیجیے VUFFF.com تھینک یو ویری مچ دوستو موفن بھائی کو دعا میں یاد رکھیے اللہ حافظ